پی ٹی آئی کے جلسے سے سارے راستے سخت بند ہیں، پنڈی اسلام آباد داخلی خارجی راستے، اس وقت کھنا پل کے اوپر کھڑے ہیں ہم۔ یہ کنٹینر لگا کے ایکسپریس وے کو دونوں طرف سے بند کر دیا گیا ہے تاکہ نہ کوئی آ سکے نہ جا سکے۔ یہ راستہ پنڈی کی طرف جاتا ہے، اس پہ کنٹینر لگا کے بند کر دیا گیا ہے۔ جو سامنے آپ کنٹینر لگے دیکھ رہے ہیں، یہ کھنا پل سے سات کا باغ جو راستہ جاتا ہے اس پہ بھی بند کر دیا گیا ہے، کیونکہ آگے مئی روڈ پر جاتا ہے تاکہ لوگ احتجاج کے لیے نہ پہنچ سکیں۔ یہ راستہ ہی بند ہے سارا، عوام پریشان ہیں، رانگ وے سے واپس جا رہے ہیں، کوئی رانگ وے سے آ رہے ہیں، عوام شدید مشکلات سے دو چار۔ کنٹینرستان بنے سر پاکستان کا شہر پنڈی اسلام آباد، یہ ہر دور میں یہ ہوتا، صرف نون لیگ کے دور میں نہیں ہو رہا۔ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس وقت کوئی احتجاج کرتا تھا تو راستے اسی طرح بند کیے جاتے تھے۔ یہ المیہ ہمارے ملک میں کافی عرصے چلا آ رہا ہے، تو ختم کرنا پڑے گا کہ عوام کے اوپر پریشان ہے۔ کرال چوک آئے ہیں ہم، کرال چوک نیچے سارا کھلا ہوا ہے، یہ کرال چوک اوپن ہے، یہاں سے آپ آ سکتے ہیں جا سکتے ہیں بآسانی، ایکسپریس وے اوپن ہے کرال چوک میں۔ آپ آگے جا کر دیکھتے ہیں کہ جو پنڈی کا داخلی راستہ ہے وہ بند ہے یا وہ کھلا ہوا ہے۔ پولیس والے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ آگے جا کے دیکھتے ہیں، کنٹینر کھڑے ہوئے تو ہیں یہاں پر۔ جی یہ راستہ بند ہے، یہاں سے کراس جو سے تھوڑا سا آئے پرانے ایئرپورٹ کی طرف، تو یہ یو ٹرن ہے، یہاں پہ کنٹینر لگا کے راستہ مکمل سیل کر دیا گیا ہے تاکہ پنڈی میں کوئی داخل نہ ہو سکے۔ ایک اور راستہ بلاک، عوام خوار، یہ راستہ جو بند ہے